بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, میں ہوں آپ کا ہوسٹ یاسین زمان اور آپ دیکھ رہے ہیں آٹو کیڈ سول انجینئرنگ اینڈ جرنالا چینل. اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج میں پھر آپ لوگوں کے لیے ریال ریٹ لے کر آیا ہوں کہ آج عالمی منڈی کے لحاظ سے پاکستان کا کیا ریٹ ہے, بنگلہ دیش کا کیا ریٹ ہے, نیپال کا کیا ریٹ ہے اور انڈیا کا کیا ریٹ ہے, جبکہ چند بینک ہمیں ریال کا ریٹ کیا دے رہے ہیں. آئیے دیکھیں دوستوں کہ پاکستان میں عالمی منڈی کے لحاظ سے اور جو ہمیں ادھر کے جو بینک ہیں پاکستان کے وہ ہمیں کیا ریٹ دے رہے ہیں. پاکستان میں جو بینک ہیں آل راؤنڈر جو بینک ہے یعنی کہ ایوریج جو ہوتی ہے بینکوں کی وہ 63 روپیز دے رہے ہیں. ایک ریال کی قیمت جو ہے 63 روپیز دے رہے ہیں. پاکستان کے اندر جو بھی حضرات ادھر چھٹی کے لیے آئے ہوئے ہیں سعودیہ سے, ان کو چاہیے کہ وہ اگر چینج کرانا چاہتے ہیں تو یونائٹڈ بینک کوئی بھی کسی بینک میں چلے جائیں تو ان کا آپس میں تھوڑا فرق ہوتا ہے, دس جو پیسے ہوتے ہیں 10-20 پیسے اوپر نیچے ہوتے ہیں, اس لیے اگر کوئی چینج کرانا چاہتا ہے وہ چینج کرا سکتا ہے. 63 روپیز کے اوپر ہی ہوتا ہے, 63 کے اوپر ہی ہے. اس کے بعد انجاز بینک جو ہمیں کیا دے رہا ہے ریال کا ریٹ وہ ابھی دیکھتے ہیں. 59.81 ہے, راجی بینک 60.28, فوری بینک 60.60, اہلی بینک ہے 60.06, جبکہ بنگلہ دیش میں ریال کی قیمت ہے آل منڈی کے لحاظ سے 30.05, انجاز بینک 28.70, راجی بینک 28.82, فوری بینک 28.46, آہلی بینک ہے 28.05, جبکہ نیپال میں آل منڈی کے لحاظ سے ریال کا ریٹ ہے 34.83, انجاز بینک 33.58, راجی بینک 34.05, فوری بینک 34.30, آہلی بینک ہے 33.83. اس کے بعد انڈیا کی باری ہوتی ہے کہ انڈیا میں آل منڈی کے لحاظ سے 21.76 روپیز ہے, جبکہ انجاز بینک ہے 20.51, راجی بینک ہے 20.98, فوری بینک ہے 21.23 اور اہلی بینک ہے 20.76. ناظرین, یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کہ پاکستان, بنگلہ دیش, نیپال, انڈیا میں آل منڈی کے لحاظ سے کیا ریٹ چل رہا ہے. پاکستان میں جو حضرات چھٹی آئے ہیں ان کو چاہیے کہ اگر وہ چینج کرنا چاہتے ہیں کہ کسی بھی جو کرنسی ایکسچینجر ہے وہاں پر جا کر یا بینک میں جا کر اپنے ریال جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں. آج اس کا ریٹ ہے 63 روپیز, اس کے اوپر کچھ بھی حلالے ہو سکتے ہیں 10-20-30. یونائٹڈ بینک ہے وہ اس کے 30 حلالے ہیں, یعنی کہ اس میں کیا ہے 63.30 روپیز ہے.